السلام عليكم ورحمة الله. هم مسلمان هم حق بات سنا دیتے ہیں ملک و ملت ان جوانوں کو صدا دیتے ہیں ہم کو آئی نہیں اس ملک میں دہشت گردی ہم تو مویشی کو بھی انسان بنا دیتے ہیں ہم تو مویشی کو بھی انسان بنا دیتے ہیں ہم وفادار وطن ہے کوئی غدار نہیں دشمن دین کو پیغام وفا دیتے ہیں دشمن دین کو پیغام وفا دیتے ہیں 313 بھی بھری تھی ہزاروں پہ کبھی 313 بھی بھری تھی ہزاروں پہ کبھی اب کروڑوں ہے کروڑوں کو ہلا دیتے ہیں اب کروڑوں ہے کروڑوں کو ہلا دیتے ہیں ہم مسلمان ہیں حق بات سنا دیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ